الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا قال النبي صلى الله عليه وسلم إن خير البقاء المساجد أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز السامعين الكرام اللہ تبارک تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے جو عظیم الشان نعمتیں مرحمت فرمائی ان میں ایک عظیم الشان نعمت اللہ نے اپنا گھر مسلمانوں کو مرحمت فرمایا اپنی عبادت کے لیے نماز پڑھنے کے لیے جس کو مساجد کہا جاتا ہے مسجدیں کہا جاتا ہے یوں تو اس امت کی خصوصیت یہ ہے بوقت ضرورت مجبوری وہ جہاں چاہے نماز پڑھ سکتا ہے سمندر میں کشتی چل رہی ہے نماز کا وقت ہو گیا وہیں نماز پڑھ لی ہوائی جہاز میں جا رہا ہے فضاؤں میں نماز پڑھ لی جنگل اور بیابان میں ہے نماز کا وقت ہو گیا قبلہ رخ ہوا مصلی بچھایا نماز پڑھ لی لیکن مسلمانوں کے اندر اجتماعی شان پیدا کرنے کے لیے ایک اجتماعی نظام پیدا کرنے کے لیے خلوت کے اندر انسیت پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مسجدوں کو بنایا اور نماز با جماعت کی تاکید فرمائی یہ نماز گھر میں بھی ہو سکتی ہے ظہر کی عصر کی صرف جماعت کا یا ایک مسجد کا اجر نہیں ملے گا مسجد کو بلانا اذان دینا اقامت کہنا صفوں کو درست کرنا سب بستہ کرنا اللہ تبارک تعالیٰ ایک اجتماعی نظام اور اجتماعی ڈسپلین مسلمانوں میں پیدا کرنا چاہتے ہیں ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاض نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز امیر بھی فقیر بھی حاکم بھی محکوم بھی نئے کپڑا پہنا ہوا پیون لگے کپڑے پہنے ہوئے مالک نوکر سب ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے اسی لیے حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ اپنے صفوں کو درست کرو
सबों का टेढ़ापन दिलों के अंदर बिगाड़ पैदा करता है। एक शक्ल ये भी थी कि चार आदमी पहली सब में खड़े हो गए, दो आदमी बाद की सब में खड़े हो गए और चार आदमी पीछे की सब में। शरीयत इसको पसंद नहीं करती, एक डिसिप्लिन चाहती है, एक नज़्म, एक ज़ब्त। इमाम के कहने पर रुकू हो, इमाम के कहने पर सजदा हो, और इमाम के रुकू करने से पहले रुकू और इमाम के उठने से पहले सर उठा लिया, इमाम के सजदे में जाने से पहले चला गया, उठ गया। हदीस पाक में फरमाया गया कि मुमकिन है अल्लाह उसके सर को गधे का सर न बना दे। ये सब चीजें बतला रही हैं कि इस्लाम डिसिप्लिन का, नज्म जब्त का। ये नमाज कहीं भी हो सकती है, मुसलमानों के अहवाल, मुसलमानों की इज्तमाइयत, मुसलमानों की शान व शौकत, अल्लाह ताला ने उसका मुजाहरा अपने घरों के अंदर रख रखा है। एक सहाबी जुमा के वक्त आए, खुतबा चल रहा था और हदीस पाक में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा कामल खतीब अलल मिंबर फला सलात वला कलामा। मिंबर पर खतीब आ जाए तो बात भी नहीं और नमाज भी नहीं। लेकिन वो सहाबी को हुक्म दिया कि आप अपनी नमाज पढ़ें, सुन्नत पढ़ें। सहाबा इकराम ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के हबीब पाक सल्लम, आपका फरमान और आपका हुक्म तो ये है और आपने इस बंदे से नमाज पढ़वाई। अल्लाह के हबीब पाक सल्लम ने फरमाया, उसके कपड़े बोसीदा थे, फख्र पाका उससे टपक रहा था। लोग जब देखेंगे कि उसके कपड़े पोशीदा हैं, पेबंद लगा कपड़े पहन रहा है और मदद के मोहताज है, तो लोग उसकी इयानत करेंगे, मदद करेंगे। ये तमाम वो मसलिहतें हैं जिनकी बुनियाद पर अल्लाह तबारक ताला ने इस उम्मत के लिए मस्जिद का तोहफा दिया और जमात का सवाब इनफिरादी नमाजों के मुकाबले में ज्यादा किया। न सिर्फ एक जमात का सवाब, बल्कि ये कहा कि जिस जमात में जितने अपराध ज्यादा होंगे उतना ही उस जमात का अजर और उसका सवाब ज्यादा होगा। और जितनी इखलास के साथ नमाज पढ़ाई जाएगी, इसीलिए फरमाया गया कि तुम्मे का आलम और अतखा, ज्यादा मसाइल जानने वाला और मुत्तकी इमामत करे। गुलूकार मुकेश की आवाज में, मोहम्मद रफी की आवाज में गुनगुनाने वाला ना करे। कुरान अरबी है, अरबी लहजे में ज्यादा से ज्यादा पढ़ने की कोशिश करे। वो राग रागनी करेगा तो तीन चार आयतों में 7 मिनट निकल जाएंगे। उसी 7 मिनट के अंदर ज्यादा से ज्यादा कलाम पाक की वो तिलावत करे। अल्लाह ताला की ये अजीम शान नेमत अल्लाह ताला ने उम्मत मुस्लिमा को बरहमत फरमाई है। कुरान शरीफ के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने अपने काबे को, अल्लाह के काबे को, मसाबतन लिन्नास, लोगों का ठिकाना बनाया। और मसाबा का तर्जुमा लिखा है मुफस्सिरीन किराम ने कि आदमी जब प्यासा होता है, आदमी जब प्यास से, सोच से बेताब होता है तो एक मकाम पर जाकर अपनी प्यास को बुझाता है। इंसानियत जब तड़प उठती है रूहानी प्यास से, अल्लाह के काबे के पास जाया जाता है तो उसकी रूहानी प्यास खत्म होती है। लेकिन सारी दुनिया जानती है कि हज बैतुल्लाह और उमरा करना हर किसी के बस की बात नहीं है। औरत के लिए रुपया है, औरत के लिए पैसा है, औरत के लिए सेहत है, औरत जाकर आ सकती है, इतना माल और इतना सोना चांदी है, लेकिन महरम नहीं है तो शरीयत कहती है कि तेरे ऊपर हज भी फर्ज नहीं है, उमरा भी जरूरी नहीं है। गरीब के लिए कोई जरूरी नहीं कि मस्जिद में नमाज के बाद खड़ा हो जाए,
اور کہے کہ بھائیوں بزرگوں دوستوں میں حج کو جا رہا ہوں عمرے کو جا رہا ہوں میری مدد کرتے ہوئے جائیں بھیک مانگ کر جانا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ایک بہت بڑا طبقہ حج نہیں کر سکتا وہ اپنی پیاس کیسے بجھائے اللہ نے کہا کہ کعبے کو ہم نے روحانی پیاس بجھانے کا مرکز بنایا ہے مثابتا للناس وامنا امن کی جگہ بنائی ہے علماء نے کہا اللہ کے گھر کعبۃ اللہ نہ پہنچ سکتا ہو تو یہ کعبے کی جو بیٹیاں ہیں اور یہ کعبے کے جو شاخ ہیں جو دنیا کے چپے چپے کے اندر پھیلے ہوئے ہیں یہ مسجدیں ہیں یہاں آ کر وہ نماز پڑھتا ہے ان العبد اذا صلى ينادي ربه بندہ جب نماز پڑھتا ہے تو اپنے رب سے گفتگو کرتا ہے اذا قال الحمد لله رب العالمين قال الله تعالى اثنا يا ربي اللہ اور بندے کے درمیان نیٹ ورک قائم ہو جاتا ہے اور وہ جو روحانی پیاس لوگ ویزا اسٹام کر کر سعودی ایئرلائنز کی ٹکٹ خرید کر احرام پہن کر مشقتیں جی کر اللہ کے کعبے تک پہنچ کر اپنی پیاس کو پورا کرتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے وہ لوگ جن کے اندر استطاعت نہیں ہے ان کو مسجدوں کے اندر پیاس ختم کرنے کی سوچ کو پورا کرنے کے اللہ نے سرچشمے قائم کیے ہیں یہ وہ مساجد ہیں جن کا تعلق اللہ تبارک تعالیٰ کے عرش الہی سے ہے یہ مساجد شاعر اسلام میں سے ہیں شاعر اسلام اسلام کی اہم ترین خصوصیات میں سے جس کو قرآن شریف میں فرمایا وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ اللہ کے شاعر کی جو عظمت کرے گا یہ متقی ہونے کی اور دل میں اللہ کا ڈر رکھنے کی نشانی ہے مسجدوں سے محبت مسجدوں کی عظمت مسجدوں کا مالی تعاون کرنا مسجدوں کی فکریں کرنا حدیث پاک میں رسول کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن جب سورج ایک نیزے کے برابر ہوگا اور کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی اور سایہ نہ ہوگا تو سات قسم کے لوگ اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے اس کے اندر وہ نوجوان بھی ہوگا جو اپنی نوجوانی میں مسجدوں کی فکریں کیا کرتا تھا فجر پڑھ کر گیا تو غافل نہیں ہو گیا ظہر کی فکریں کرنے لگا ظہر پڑھ کر گیا تو غافل نہیں ہو گیا عصر کی فکریں کرنے لگا اب تو چائنا والوں نے پہلے امریکہ نے الفجر واچ بنائی تھی یہ واچ جو دیکھنے کے اندر آپ کے خلاصی پالیم کے 20-22 روپے کی یہ ہے واچ 20-22 روپے کی واچ کی طرح ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا کی قیمتی وہ واچ جس کے اندر ہیرے جواہرات جڑے ہوئے ہوں راڈو کمپنی کی سب سے قیمتی واچ اس کے مقابلے میں ایک مسلمان کے لیے وہ واچ اور وہ گھڑی جو نماز کا پتہ دیتی ہو ابتدائے وقت کے نماز کا پتہ انتہائے وقت کے نماز کا پتہ افطاری کا پتہ سحری کا پتہ میں سمجھتا ہوں کہ کروڑوں ڈالر کی قیمتی گھڑی سے یہ گھڑی افضل ہے اور یہ نشانی ہے اس گھڑی کا استعمال کرنا کہ آدمی کے پاس نماز کی اہمیت ہے مسجد کو جانے کی لگن ہے اور کوئی آدمی یہ گھڑی نہیں خرید سکتا تو موبائل کے اندر جو آنڈرائڈ وغیرہ موبائل ہے جس کے اندر آسانی سے اذان کا سافٹ ویئر انسٹال کیا جا سکتا ہے اور انسان اس طاق میں رہے کہ میں سفر میں جا رہا ہوں کہیں میری مغرب کی نماز نہ چھوٹ جائے کہیں میری عصر کی نماز قضا نہ ہو جائے کہیں میری تہجد فوت نہ ہو جائے ان فکروں میں جو لگا رہے گا قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ عرش کے سائے کے علاوہ کوئی اور سایہ نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں اسے جگہ پر رحمت فرمائیں گے کیا ہے مسجدوں کی عظمتیں آج کیا ہے مسجدوں کی قدر و قیمت ہمارے پاس مسجد سے جو لوگ لگے ہوئے ہیں علماء مسجد سے جو لوگ لگے ہوئے ہیں ائمہ کرام مسجد سے جو لوگ لگے ہوئے ہیں خدام مسجد مسجد سے جو لگے ہوئے ہیں مؤذنین سماج میں ان کی عزت کیا ہے
مؤذن کی عزت مسجد کی عزت ہے، امام کی عزت مسجد کی عزت ہے، حافظ قرآن کی عزت مسجد کی عزت ہے۔ اگر کسی امیر کے یہاں ایک حسین لونڈی ہو، حسین بٹیا ہو، تو سب سے پہلے کوشش یہ کرے گا کہ بیان کا وہ مینیجر جو سود کے اندر ملوث ہو کر روزانہ 36 مرتبہ سرے بازار اس کے ماں کے چولی اور لہنگے کو نکال کر اسے مادرزاد پر حنا کر کر 36 مرتبہ جو علل اعلان زنا کرے، اخبار کے اندر اعلان دیتا ہے کہ صاحب میری بیٹی جو ہے ایجوکیٹڈ ہے، گرین کارڈ ہولڈر ہے، اور میں ایسا آدمی چاہتا ہوں جو ماں کا زانی ہو یا پولیس ڈپارٹمنٹ میں ہو یا فوج میں ہو، جس کی تنخواہ بیان سے ہلتی نہ ہو، وہ اپنے پیٹ کے اندر جہنم کا لہو پیتا ہو، جہنم کا قسلین پیتا ہو، اور جہنم کے انگاروں کو اپنے پیٹ کے اندر داخل کرتا ہو۔ موزن صاحب کا رشتہ، موزن صاحب کماتے کیا ہیں، امام صاحب کماتے کیا ہیں، نورانی قاعدہ پڑھا، یہ مسجدوں سے جو لوگ متعلق ہیں ان کی بے عزتی کا مطلب مسجد کا اکرام نہیں ہے، مسجد کا احترام نہیں ہے۔ جن کے دلوں کے اندر پارلیمنٹ ہاؤس کی عظمت ہے، ڈرائیور ڈرائیور ہے، وہ غریب کی گاڑی چلانے والا، وہ ایمبولنس چلانے والا، لیکن جب ڈرائیور کہتا ہے کہ میں پارلیمنٹ ہاؤس کا ڈرائیور ہوں، میں ودھان سبھا کا ڈرائیور ہوں، تو کان کھڑے ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ اس کی نسبت پارلیمنٹ ہاؤس سے ہے، اس لیے کہ اس کی نسبت ودھان سبھا سے ہے۔ امام کی نسبت قوم کے ان لوگوں کی نمازوں کو لے کر اللہ کے عرش تک پہنچانے کی ہے۔ امام کی نماز مکروہ، قوم کی نماز مکروہ، امام کی نماز فاسد، قوم کی نماز فاسد، امام کی نماز اعلیٰ درجے کی، قوم کی نماز اعلیٰ درجے کی۔ مسجدوں کی عظمتیں ہمارے پاس کیا ہے، علماء کے ساتھ کیے جانے والے سلوک سے ہم پہچان سکتے ہیں۔ رسول کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک کے اندر ایک خاتون تھی جو مسجد کی صفائی کا کام کیا کرتی تھی، بیمار ہوئی، انتقال ہوا۔ اس زمانے کے اندر انتظار ویٹنگ کا مسئلہ نہیں تھا، مرے فوراً جو ہے کفن کیا، دفن کیا، اور ہاتھ کو جھٹک لیا، اور جو دعائیں کرنی تھی کر لی، تو ان کو راتوں رات تدفین عمل میں آ گئی۔ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز میں تشریف لائے۔ صحابہ کرام نے سوچا آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دن میں محنتیں کرتے ہیں، رات کو جگتے ہیں، عبادتیں کرتے ہیں، مجاہدے کرتے ہیں، ریاضتیں کرتے ہیں، اس لیے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں تکلیف دی جائے۔ حضرت طلحہ ابن برا رضی اللہ تعالی عنہ، صحابہ کرام وہ ہیں جو مرتے مرتے جیتے جیتے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر مبارک کے اندر کاٹا بھی چکے، آنکھ کے دل کو، آنکھ کے اشارے سے تکلیف ہو یا اپنے چہرے سے تکلیف ہو، اپنے لباس سے تکلیف ہو، یہ مرتے مر جاتے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اثر کو تکلیف پہنچانا ان کو گوارا نہیں تھا۔ یہ وہ چہرے جو داڑھی منڈے ہیں، یہ وہ چہرے جو جینس پینٹ پہن کر وہ جسم کہ جس میں آدھا پیشاب باہر گرتا ہے اور آدھا پیشاب اندر رہتا ہے، وہ گھرانے جو موسیقی سے، میوزک سے تھرا رہے ہیں، جو ہوم تھیٹر بنے ہوئے ہیں، گھر گھر سنیما اڈا بنا ہوا ہے، فحاشی کا اڈا بنا ہوا ہے، میرے اور آپ کے محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ چہرے آتے ہیں، ان گھروں کے نقشے آتے ہیں، وہ رنڈی اور بازاری حرام الزہر عورتیں جو برقع پہن کر ننگی ہیں۔ ایک تو عورتیں جو برقع پہنے بغیر رنڈیوں کا کام کرتی ہیں، سرے بازار گھومنے والوں کو زنا کی دعوت دیتی ہیں کہ میرے جسم کو نوچ کر کھا جاؤ، اپنی شہوت پوری کرو، اور مادرزاد پر حنا کر کر تم جو ہے اپنی خواہشات کی تکمیل کرو، اور ایک برقعے پہن کر ایسا چست، ایسا ٹائٹ، ایسا فٹنگ والا برقع کہ جس سے اس برقعے کے لیے ایک حجاب کی ضرورت ہو، برقعے کے لیے ایک برقعے کی ضرورت ہو، جس کے اندر چمک کا کام ہے، چمکی کا کام ہے، ریت کا کام ہے۔ ارے دماغ کو کتے نے کھا لیا کہ برقع رکھا گیا، جا
جسم کو ڈھانپنے کے لیے پردے کے لیے اور اس کے اندر لائٹنگ اور اس کے اندر نمائش کی چیزیں فٹ کر کر لوگوں کی نگاہوں کو اپنی طرف متوجہ کیا جا رہا ہے. دکان کے اندر شو روم کے اندر لائٹ کیوں ڈالتا ہے دکاندار؟ تاکہ اس کو چمک دمک والا بنا سکے. تیرے دماغ کو کتے نے کھا لیا کہ تو اپنی بیوی کو ایسی چمکی کا برقع اور ایسے ریت کا برقع اور چہرہ کھلا ہوا آدھا پونا گھنٹہ عینک کے سامنے میک اپ کر کر سور کی چربی ملی ہوئی نیل پالش لگا کر لپسٹک لگا کر اور سور کا چربی کا برادہ ملا ہوا اور اس کا آئل ملا ہوا فیر اینڈ لولی لگا کر وہ جا رہی ہے تو دیوس نہیں ہے؟ ہجڑا نہیں ہے کہ عورت کو بازار میں گھما کر دوسروں کو زنا کی دعوت دلوا رہا ہے؟ بہرحال فتنوں کا زمانہ ہے, بے حیائی کا زمانہ ہے, بے شرمی کا زمانہ ہے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ عورت جو اللہ والی کی مسجد کی خدمت کیا کرتی تھی جب انتقال ہو گیا تو صحابہ کرام نے سمجھا سیدھی سادی عورت ہے, غریب عورت ہے, دفن کر دیا جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ ہو. ان عورتوں کے لباس سے آقا کو تکلیف ہوتی ہے, ان نوجوانوں کے چہروں سے آقا کو تکلیف ہوتی ہے, ان بے حیا لباسوں سے جو امریکہ کا اترن آج نوجوان پہنتا ہے میرے آقا کو تکلیف ہوتی ہے, کان میں بالی ڈالنے سے میرے آقا کو تکلیف ہوتی ہے, دوسروں کے ہیئر اسٹائل اپنانے سے میرے آقا کو تکلیف ہوتی ہے, کھڑے ہو کر کتے سوروں کی طرح ٹانگ اٹھا کر پیشاب کرنے سے میرے آقا کو تکلیف ہوتی ہے, گھر کو سنیما گھر بنانے سے اور فلم کا اڈا بنانے سے میرے آقا کو تکلیف ہوتی ہے, میرے آقا ذکر کے نغموں سے خوش ہوتے ہیں, میرے آقا تلاوت کے گھروں سے خوش ہوتے ہیں, میرے آقا درود کے نغموں سے خوش ہوتے ہیں. کہاں گیا وہ ماحول جب گھروں سے سورہ یاسین کی آواز نکلا کرتی تھی, تلاوت کی آواز نکلا کرتی تھی, تہجد کے اندر وضو کے لوٹوں کی گڑگڑاہٹ کی آواز نکلا کرتی تھی. مرے پڑے ہیں, مکان ہے, قبرستان ہے, حیات الصلاح کا اثر نہ ان قبر کے مردوں پر ہو رہا ہے نہ ان بیچانوں پر پڑے ہوئے حالت جنابت کے زندہ مردوں پر ہو رہا ہے. صحابہ کرام مرتے مرتے بھی تکلیف دینا نہیں چاہتے تھے. اب اس وقت جو مسجد قباء ہے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے آج راستہ شارٹ کٹ ہو گیا ہے. اس زمانے میں کئی محلے درمیان میں آیا کرتے تھے, ان میں کچھ بستیاں یہودیوں کی, نصارہ کی, عیسائیوں کی تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کی بستیاں تھی. حضرت طلحہ ابن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہوئے, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, عیادت فرمائی اور عیادت کے بعد فرمایا لگتا ہے کہ طلحہ کچھ لمحوں کا مہمان ہے, اللہ سے ملاقات کرنے والا ہے, اور جب یہ رخصت ہو جائے تو مجھے بلانا, اپنے ہاتھ سے غسل دوں گا, اپنے ہاتھ سے کفن دوں گا, اپنے ہاتھ سے طلحہ کو قبر کے اندر دفن کروں گا. کتنی بڑی سعادت کی بات ہے, کتنی بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ مرتے جسم پر آقا کے ہاتھ لگیں, آقا کے ہاتھوں کفن چڑھایا جائے, آقا نماز جنازہ پڑھائیں, آقا قبر کے اندر اتاریں. نجات کا اس سے بڑا کوئی پروانہ مل سکتا ہے؟ طلحہ ابن برا رضی اللہ تعالیٰ رخصتی کا وقت آ گیا, اللہ کے مہمان بننے کا وقت آ گیا. آقا نے کہا اطلاع دو, طلحہ ابن برا نے کہا کہ آقا کو اطلاع مت دو. صحابہ کرام نے کہا نبی کے حکم کے خلاف کرتے ہو؟ کہا کہ نبی نے شفقتن فرمایا تھا, محبتن فرمایا تھا, میں نہیں چاہتا کہ میری شفقت محبت میں وہ آئے اور راستے کے اندر یہودیوں کی بستیاں ہو اور حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ یہودی تکلیف پہنچائیں, یا آئے راستے کے اندر رات ہو اور جنگل کے کیڑے مکوڑے میرے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نازک پھول سے کومل اور نرم و نازک آپ کے پنجوں کے اندر وہ کیڑے مکوڑے تکلیف پہنچائے. کتنا اونچا مقام تھا, کفن آپ کے ہاتھوں, دفن آپ کے ہاتھوں, غسل آپ کے ہاتھوں, نماز جنازہ, لیکن آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینا گوارا نہیں تھا. یہ داڑھی منڈے چہرے, یہ سود کھا کر ماں کا بلاتکار کرنا, یہ گھر کو ہوم تھیٹر بنانا,
یہ موبائلوں کے اندر موسیقی رکھنا میوزک رکھنا ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ. قرآن شریف کے اندر اللہ نے فرمایا اللہ اور اس کے رسول کو جو تکلیف پہنچاتا ہے لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ, اللہ کی لعنت کا داؤ دنیا اور آخرت میں اس کے گلے کے اندر ڈال دیا جاتا ہے. یہ گندے کپڑے پہننے والی بے حجاب عورتیں, یہ بال کٹوانے والی, یہ مونڈے چٹ چولیاں پہننے والی, یہ زنا کی دعوت دینے والی کتیاں, ان کے گلوں کے اندر خدا کی لعنت کا داغ ہے. یہ جنت میں جانا تو دور کی بات, جنت کی خوشبو بھی اللہ تعالیٰ ان کو نصیب نہیں کرے گا. اللہ تبارک تعالیٰ نے مسجدوں کی وہ عظمتیں دی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر میں آئے, کہا کہ وہ خاتون تو نظر نہیں آتی. کہا کہ ایسا کہ حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم معمولی سے خاتون تھی, مسجد کو سب صاف صفائی کرتی تھی, ہم نے سوچا آپ کو کیوں تکلیف دیں. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد کی خدمت کرنے والی, صاف صفائی کرنے والی, اس کی عظمت کو اجاگر کرنے کے لیے آپ نے فرمایا دلونی علی قبرہا. فجر کی نماز کے بعد آپ نے فرمایا کہ مجھے اس کی قبر کا عطا پتا بتاؤ. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قبر مبارک پر تشریف لے گئے اور وہاں نماز جنازہ آپ نے ادا فرمائی. محدثین کرام نے لکھا ہے ایک مرتبہ نماز جنازہ ادا ہونے کے بعد دوبارہ نہیں پڑھی جا سکتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر پر نماز جنازہ پڑھی. اس سے علماء کرام نے مسئلہ لکھا ہے وکیل کی اجازت کے بغیر اگر کسی نے اپنے طور سے چاہے مسجد کے امام ہی نے اگر نماز جنازہ پڑھا دی اور وکیل نے اجازت نہیں دی, بیوی کے خاوند نے اجازت نہیں دی تھی, بیٹے نے اجازت نہیں دی تھی, جلدا جلدی میں نماز پڑھا دی, تو وکیل کو اختیار ہے کہ دوبارہ نماز جنازہ پڑھے, حتیٰ کہ اگر اسے قبر میں دفن بھی کر دیا جائے تین دن تین راتوں تک وہ قبر پر بھی نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اس خاتون کے وکیل تھے اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتانا تھا کہ ایک مسجد سے تعلق رکھنے والی عورت کا مقام اور مرتبہ اتنا اونچا ہے کہ سید الانبیاء, خاتم الانبیاء, سید المرسلین, ساقی کوثر, شافی محشر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قبر پر جا کر اس کی نماز جنازہ پڑھ رہے ہیں. کیا ہیں مسجدوں کی عظمتیں, کیا ہیں مسجدوں کی قدر و قیمتیں. نماز ہو رہی ہوتی ہے, دنیا کی وہ کون سی مسجد ہے کہ جو مقامی زبان کے اندر موبائل بند کرنے کا آرڈر نہ لکھا گیا ہو, ریکویسٹ اور درخواست نہ لکھی گئی ہو کہ مسجد کے اندر داخل ہو چکے ہو, اللہ کا گھر ہے. کبھی کسی جج کے سامنے موبائل بجا ہے, کسی لائر کی آفس میں موبائل بجا ہے, کسی آفیسر کی آفس کے اندر موبائل بجا ہے. اللہ کے دربار کی قدر و قیمت مسلمانوں کے نزدیک کیا ہے. نماز ہو رہی ہوتی ہے, امام تلاوت کر رہا ہوتا ہے, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. قرآن پڑھا جائے, خاموش رہو, غور سے سنو. ماشاءاللہ ہر مسجد کے اندر ظہر ہو, عصر ہو, مغرب ہو, حتیٰ کہ فجر کی نماز ہو, یہ نمونہ دیکھنے میں ملتا ہے کہ صاحب پہلی دوسری رکعت میں امام کلام پاک کی تلاوت کر رہا ہو, چولی کے گانے, لنگے کے گانے, سکسی گانے, بام اور امر تجن کے گانے, شہوت کو بھڑکانے والے گانے. اللہ کا گھر, کسی گھر کے اندر داخل ہوتے ہوئے خدا کی رحمت کی بھیک نہیں مانگی جاتی. یہاں یہ کہا جاتا ہے اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اللہ دنیا کی گندگیوں کو چھوڑ کر, ملعون دنیا کو چھوڑ کر, مچھر کے پر سے کمتر دنیا کو چھوڑ کر اللہ تیرے گھر میں آ رہا ہوں, رحمت کے دروازے کھول دے. ونویت سنت الاعتکاف, اللہ مجھے اعتکاف کا اجر برحمت فرما دے. بڑے سے بڑے بزرگ کی خانقاہ میں یہ دعا پڑھی جا سکتی ہے, بڑے سے بڑے قطب اس کے مکان میں داخل ہو کر یہ دعا پڑھی جا سکتی ہے اللہم افتح لی ابواب رحمتی. جھوپڑ پٹی کی مسجد ہو, اللہ کا گھر ہے اور دعا کر کے داخل ہوتا ہے. سفیان
सौरी रहमतुल्लाह अलैह, नाम तो सुफियान है, सौरी क्यों? आपने सुना है गारे सौर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाते हुए गारे सौर के अंदर पना ली, वो दूर से देखें तो बैल की तरह उसकी शक्ल है, तो अब उसका नाम गारे सौर ही रख दिया गया। सौर के माने बैल के हैं, सुफियान मोहम्मद सुफियान नाम है, और ये बैल का खिताब कहां से आ गया? अगर किसी का नाम मोहम्मद खलील हो और मैं कहूं मोहम्मद खलील कल्बी कुत्ता, और मैं कहूं मोहम्मद खलील सौर के बैल, और मैं कहूं मोहम्मद खलील बकरा के गाय, मोहम्मद खलील गनम के वो बकरी, तो जाहिर की बात है अफजलुल बशर के साथ जानवरों का नाम कोई इज्जत वाला मामला नहीं है। हजरत सुफियान के साथ सौर का लफ्ज इसलिए आया, एक मरतबा वो मस्जिद के अंदर दाखिल हुए, टेंशन में थे और घिराव हालात के अंदर थे, गफलत से सीधा पैर रखने के बजाय बायां पैर दावा पैर रख दिया। अल्लाह ने फरिश्ते को भेजकर झिझोड़ा उनके जमीर को, ऐ सुफियान कब से तू बैल हो गया है? सौर के माने बैल के, अल्लाह की ये तंबीह, अल्लाह ताला का ये झिड़कना हजरत सुफियान को इतना पसंद आया कि सुफियान ने अपने नाम के साथ सौर का लफ्ज शामिल कर लिया। मैं अल्लाह के बंदों में करोड़ों वो बंदा हूं, अल्लाह ने मुझे प्यार से झिड़का है। आज लोग चाहते हैं कि मुंह मीठी बात की जाए, दाढ़ी मुंडे की इज्जत की जाए, सूद खार की इज्जत की जाए, बेपर्दा औरत की, ये तो यहां है बैठ रहे हैं सुन रहे हैं साहब, आप रंडी का लफ्ज भी सुन रहे हैं, गधे का लफ्ज भी सुन रहे हैं, जहन्नम का लहू और जहन्नम का पीप। मैं तो कहता हूं कि जुनूब हिंदुस्तान में एक ऐसी अजीम शान मस्जिद है कि जिस मस्जिद के बीच में कोई पिल्लर नहीं है, कोई सुतून नहीं है, हजारों हजारों अफराद उस मस्जिद के अंदर बैक वक्त बैठ सकते हैं। एक मरतबा मैं मस्जिद में गया, मैंने कहा अल्लाह अगर खिदमत का मौका हो तो लोगों को आने में आसानी होगी। ईशा की नमाज थी, ईशा की नमाज के बाद इमाम साहब से मुलाकात हुई, इमाम साहब कहने लगे, इमाम साहब से तबादले ख्याल हुआ कि आपको उन्मान आता नहीं आता, व्हाट्सएप में बयान आता नहीं आता, कहते कहते दौरान गुफ्तगु इमाम साहब कहने लगे कि मैं, हालांकि बिल्कुल वो ठंडा किस्म का आदमी है जो फ्रिज के अंदर माइनस डिग्री होती है, ना आलिम है ना हाफिज है ना मुकर्रिर है ना खतीब है ना उम्मत का दर्द है, वो तो वो है कि जिस तरफ को सूरज उठे उस तरफ की वो पूजा करने लगे, चढ़ते सूरज का गोया यूं कहिए कि पुजारी है। मैंने उनसे कहा कैसे चल रहा है? कहने लगे एक मरतबा जुमा में दो जुमा पहले दहशत गर्द का लफ्ज बयान के अंदर आ गया, वहीं पर बैठे बैठे मुतवल्ली ने पर्ची भेज दी कि मौलाना साहब इतने नंबरों के दायरे के अंदर बात कीजिएगा, हालात हाजिरा पर खिताब ना कीजिएगा। अल्लाह का शुक्र है जमीरों को झिझोड़ने वाला बयान मिल रहा है, मुंह देखी बयान नहीं मिल रहा है। डॉक्टर उम्दा वो है बच्चे को इंजेक्शन दे रहा हो, बच्चे के रोने को देखकर डॉक्टर तरस खाए, वो डॉक्टर नहीं डाकू है, और आईसीयू से ऑपरेशन थिएटर मरीज को ले जाया जा रहा हो, मां तड़पती है, बीवी तड़पती है, औलाद रोती है, मरीज के आंखों से आंसू के कतरे गिर रहे हैं, तो सर्जन यूं कहे अरे भाई इसकी मां तो रो रही है, इसके बच्चे तो तड़प रहे हैं, चलो मैं इस बच्चे को मां के और इस खामिन को बीवी के हवाले कर दूं, वो सर्जन नहीं वो डाकू है। उम्मत के मिजाज को खुश करने के लिए जो हवाई फायरिंग करता है वो आलिम नहीं वो शैतान का नुमाइंदा है, और खुदा बंदे कुद्दूस की इज्जत और जलालत की कसम कयामत के दिन अल्लाह जहन्नम की आग की लगाम उसके मुंह में लगाएंगे। यहां अगर आपको डांटा जाता है अल्लाह का इनाम है, यहां कोई ताखीर से आता है तो हमने कहा कयामत के दिन तेरे मुंडों को जहन्नम का पुल तेरे मुंडों पर रखा जाएगा, अल्लाह का इनाम है। ये इसलिए नहीं आपको जलील करना होता है, आपके दिल को दुखाना होता है, मां को अपने बच्चे से जो मांगता होती है
دنیا کی کوئی مخلوق اس بچے سے وہ محبت نہیں کر سکتی لیکن ماں کبھی ڈانٹتی بھی ہے ماں مارتی بھی ہے ماں کوستی بھی ہے ماں اس کو گالیاں بھی دیتی ہے لیکن ماں کی بددعا بھی دعائے رحمت ہے ماں کا مارنا بھی شفقت ہے اسی طریقے سے وہ علماء جو نبی کے جانشین ہیں وہ صرف میٹھے میٹھے حلوے کھلا رہے ہیں داڑھی والا بھی خوش داڑھی منڈانے والا بھی خوش نمازی بھی خوش نماز کو چھوڑنے والا بھی خوش حلال خور بھی خوش حرام خور بھی خوش یہ تو دنیا میں چل جائے گا قیامت کے دن جب تمام لوگ جمع ہوں گے میرا اللہ کہے گا وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ اے مجرمو آج الگ ہو جاؤ داڑھی منڈو الگ ہو جاؤ حرام خورو الگ ہو جاؤ جہنمی کتو الگ ہو جاؤ کیا میرے اللہ نے کلام پاک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں کہا انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا ہم نے آپ کو بشیر بھی بنایا اور نذیر بھی بنایا خوشخبری دینے والا بھی بنایا اور ڈرانے والا بھی بنایا خوشخبری جنت کی اور جہنم سے ڈرانے والا بھی تو بنایا کون سی حدیث کی کتاب ہے جس میں جہنم کا تذکرہ نہ ہو نبی نے میٹھے لڈو کھلا کر جہنم کا بات کی نبی نے عذاب قبر کی بات میٹھے لڈو کھلا کر روح افزا پلا کر کی یا نبی کا چہرے انور انار کے دانوں کی طرح سرخ ہو جاتا ہے آج وہ تحریکیں وہ تنظیمیں وہ جماعتیں جو حد سے پار کر چکی ہیں علماء کرام کے سروں پر بیٹھ کر سلبندہ لے کر مسالہ پیس رہی ہیں یہ علماء کو بھگتنا پڑے گا کہ امر بالمعروف وقت پر کیے ہوتے نہیں عن المنکر اگر وقت پر کیے ہوتے یہ دین کا کام جاہلوں کے حوالے نہ ہوتا علماء ورثت الانبیاء ہیں یہی نہ سنا العلماء ورثت الانبیاء یہ نہیں سنا کہ عمرہ ورثت الانبیاء ہے امیر صاحب نبی کے وارث ہیں گاڑی ڈرائیور چلائے گا لائری لائر کرے گا حکیمی حکمت کا کام حکیم کرے گا ڈاکٹری کا کام ڈاکٹر کرے گا اور دین کا کام داڑھی موڈا استراپ مرچنٹ چوری کا مان پورا کرنے والا کرے گا علماء مر چکے ہیں حدیث پاک میں فرمایا انتلد الامت ربتہا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ باندھی آقا کو جنے گی عالم جاہل کی جگہ لے لے گا جاہل عالم کی جگہ لے لے گا امام مقتدی ہو جائے گا مقتدی امام ہو جائے گا پابند کیا جائے گا امام صاحب ظہر کی نماز 17 منٹ پڑھانا قیام میں کھڑے ہو کر ٹائم دیکھ کر نماز پڑھائے گا گھنٹوں کی نماز پڑھائے گا منٹوں کی نماز پڑھائے گا آپ نے کرنسی پری پیڈ موبائل کے اندر چارج کی 2 روپے 15 پیسے ہیں 2 روپے 15 پیسے پر بیوی کو کال کیا جیسے ہی 2 روپے 15 پیسے ختم ہوئے کال ڈسکنیکٹ ہو جائے گا متولی نے کہا ذمہ دار نے کہا کہ 7 منٹ کی مغرب ہوگی اور 18 منٹ کی فجر ہوگی پری پیڈ کے حساب سے کرنسی جیسے چارج کرے گا انتلید الحمد رب بتاہا اللہ کا شکر ہے کہ ناٹک والا بیان نہیں مل رہا ہے منہ دیکھا بیان نہیں مل رہا ہے خوش کرنے والا بیان نہیں مل رہا ہے وقتی طور پر اگر دل کو چوٹ بھی لگے وہ ایسی چوٹ ہے کہ ماں بچے کو چوٹ پہنچا کر اسے راہ راست پر لانی چاہتی ہے اور قرآن سے بھی یہ چوٹ لگائی ہے فمثلہ کمثلی کلب ان کی مثال تو کتے کی طرح ہے قرآن نے چوٹ لگائی ہے لہم قلوب لا یفقہون بہا آگے کہا اولئک کالانعام بل ہم اضل قرآن نے چوٹ لگائی یہ کتے سور سے بدتر ہیں یہ چوٹ لگانا بھی نبی کی وراثت ہے یہ ضمیروں کو جھنجھوڑنا بھی نبی کی وراثت ہے یہ موزے کی بات کرنا پورنیا کی سنت ہے میر جعفر کی سنت ہے میر صادق کا طریقہ ہے نبی کا طریقہ یہ ہے کہ سامنے والے کو تعلیم دینا توحید کی لا تشرک باللہ وَإِن قُتِلْتَ أَوْ حُرِّقْتَ آقا کے الفاظ ہیں اے بات شرک مت کرنا آگے کیا کہا وَإِن قُتِلْتَ أَوْ حُرِّقْتَ قتل کر دیا جائے یا جلا دیا جائے یہ کم درجے کے الفاظ ہیں سخت درجے کے الفاظ بہرحال
علماء کی عظمت, ائمہ کی عزت, مؤذنوں کی عزت, مسجد سے جڑے لوگوں کی عزت, یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہمارے دلوں کے اندر مسجدوں کی عظمتیں ہیں. امام کی توہین مسجد کی توہین ہے, مسجد کی توہین اللہ کے شاعر کی توہین ہے. اللہ کے شاعر کی توہین کرنے والا کافر ہے. شاعر کس کو کہتے ہیں؟ ہندوستان کے اندر مرڈر کرے تو مرڈر کی سزا ہے. ہندوستان کے اندر اگر کوئی زنا کرے زنا کی سزا ہے. لیکن اگر ہندوستان کے اندر کوئی ہندوستانی فلیگ پر, ہندوستانی جھنڈے پر پیشاب کرے تو مرڈر کرنے سے زیادہ گناہ ہے, زنا کرنے سے زیادہ گناہ ہے. اس لیے کہ ہندوستان کی عظمت کا نشان ہندوستان کا جھنڈا ہے. اگر کوئی اسے پیروں تلے رو دے گا, اگر کوئی اس پر پیشاب کرے گا, اگر کوئی اسے توہین کرے گا, مرڈر سے زیادہ اسے سزا دینے کا اختیار جس کو ہے, زنا سے زیادہ, قتل سے زیادہ, لوٹ مار سے زیادہ, ڈکیتی سے زیادہ. یوں سمجھیے ہندوستان کے شاعر میں سے ہے. نماز کا چھوڑنا گناہ ہے, روزے کا چھوڑنا گناہ ہے, تلاوت کا چھوڑنا گناہ ہے, حج و عمرے کا چھوڑنا گناہ ہے, لیکن شاعر اسلام کی توہین ان تمام گناہوں سے بدتر ہے. اللہ کے گھر کی توہین, مسجدوں کی توہین انسان کو کفر تک پہنچاتی ہے. وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ. یہ مسجد کے اندر جو ٹوکرے کی ٹوپی پہنتے ہیں, گریس لگی ہوئی ہے, آئن لگا ہوا ہے, فقیر بھی پہن رہا ہے, امیر بھی پہن رہا ہے, اللہ کے گھر کی توہین ہے. اس حرام خور, اس سور کے خنزیر کے بچے سے پوچھو, اگر لڑکی والے تجھے دیکھنے کے لیے آئے, یہ ٹوپی پہن کر تو لڑکی کے باپ کو اپنا چہرہ دکھائے گا؟ جو ٹوپی پہن کر ٹوکرے کی ہونے والے خسر کے سامنے نہیں جا سکتا. یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد. قرآن نے سورہ آراف میں فرمایا, اے بنو آدم مسجد میں آؤ, لباس نہیں زینت کو اپنا کراؤ. یہ مسجد میں ٹوکرے کیوں رکھے گئے ہیں صاحب؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, جو کپڑا پہن کر عزت دار آدمی کے پاس جایا نہیں جا سکتا, بنین پہن کر آدمی بنین میں نماز ہو جاتی ہے, ٹوپی کے بغیر نماز ہو جاتی ہے, آدمی چڈی پہنے نماز ہو جاتی ہے. سوال یہ کہ اس کپڑے کو پہن کر عزت دار آدمی کے پاس تو جائے گا؟ جب تجھے پتا چلے گا تیرا ہونے والا تالا تجھے دیکھنے آ رہا ہے, ہونے والا خسر تجھے دیکھنے آ رہا ہے, ہونے والی ساتھ تجھے چڈی پہن کر تو دکھائے گا؟ اس بنیان 100 مرتبہ شیونگ کرے گا, کتے سور کی طرح کھال کو بکھرے گا, میک اپ کرے گا. قرآن نے کہا احکم الحاکمین کا دربار, علیہ اللہ بحکم الحاکمین, کاؤنسلر کے پاس, چوٹیوں کے بڑوں کے پاس جانے کے بعد, حرام خوروں کے پاس جانے کے لیے, رشوت خوروں کے پاس جانے کے لیے 100 مرتبہ آئینے کے اندر کھڑے ہو کر اپنا چہرہ اپنا لباس دیکھتا ہے اللہ کے دربار میں آنے کے لیے. ایسی جن شان حرام خور ہے, کون سی کتے انجیر کی نسل سے پیدا ہوا, پاخانے کی آدھی جیو نظر آتی ہے پیچھے کے صفحاتوں پر. پینٹ ٹائٹ ہو کر جب سجدے میں جاتا ہے, ضرورت کیا تھی, جاتا کسی مندر میں پرساد چڑھا دیتا, کسی گرجا گھر میں جا کر گھنٹہ ہلا دیتا, اللہ کے گھر کو آ کر اللہ کے گھر کی بے عزتی کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ نہیں پہن کر آتے ایسا ٹی شرٹ, ایسی پینٹ. سجدے میں رکوع میں جانے کے بعد پینٹ ادھر کسی, ٹی شرٹ اوپر چڑھا, پاخانے کا نقشہ نظر آ رہا ہے. علماء نے کتابوں کے اندر لکھا ہے ناف سے لے کر گھٹنے تک اگر 3 سبحان اللہ کے مقدار ظاہر ہو جائے نماز فاسد ہو جاتی ہے. رکوع میں سجدے میں پاخانے کی بھیڑ کی نمائش کر رہا ہے, اللہ کے گھر کا یہ احترام ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کتنی عزت کی, صاف صفائی کرنے والے خاتون کی نماز جنازہ اس کے قبر پر پڑھ کر آپ نے ثابت کیا مسجدوں کی عظمتیں کیا ہیں. مسجد میں تھوکنے سے منع کیا, مسجدوں کے اندر ناپاکی کرنے سے منع کیا, مسجد کے اندر دنیا کی باتیں کرنے سے منع کیا, مسجد کے اندر آج کل مئی کے اندر اعلان کیا جاتا ہے فلاں کا بچہ گم ہو گیا,
کسی کو ملے. حدیث میں آتا ہے مسجد سے کسی گمشدہ چیز کا اعلان کیا جائے, تم مسلمان ہو, نبی کے غلام ہو, نبی کے امتی ہو, تو یوں کہو لا راد اللہ علیہ, اللہ تیرا بچہ تجھے نہ لوٹائے, بس دعا دو اسے. مسجد میں, حدود مسجد کے اندر کوئی بیپار کرتا ہے تو کہو اللہ تیرے کاروبار کے اندر نفع نہ دے. حدیث میں ہے کہ مومن مومن سے ملے مسکرا کر ملنا ایک صدقہ ہے, لیکن مسجد وان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا, مسجدیں اللہ کے لیے ہیں, اس میں بیوپار کرنا, گندے کپڑے پہن کر آنا. حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ مسجد کے اندر دنیا کی باتیں کرنا ایسا ہے جیسے سور اور خنزیر کو کاٹ کر اس کے خون سے مسجد کو رنگ آلود کر دیا جائے. دنیا کی باتیں, نماز کے اندر ذرا 10 منٹ کے لیے موبائل آف ہو جائے گا تو تیری جورو کا تاج محل کا تعمیری کام کون سا رک جائے گا؟ تو لال قلعے کے ڈاکومنٹ بننا تھا وہ کیا کہتے ہیں اکھاڑنے کا لفظ, کیا کر کیا رہے ہو نماز کو چھوڑ کر, جمعہ کو چھوڑ کر کر کیا رہے ہو؟ ایک لال قلعہ دکھاؤ, ایک تاج محل دکھاؤ, یا آؤ میرے پاس حیا للفلاح, سکون کی چابی دوں گا, جنت کے خزانے دوں گا, جنت کی کیاری دوں گا, جنت کے محلات دوں گا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت کراؤں گا, تلاوت کی لذت دوں گا, سجدے کی حلاوت دوں گا, تہجد دوں گا, اذان دوں گا, نماز دوں گا, ذکر دوں گا. تم زمین پر بیٹھے ہو, بیگم سے فون کرنا چاہو, بیٹری نہ ہو تو موبائل کام نہیں کرے گا, کرنسی نہ ہو تو موبائل کام نہیں کرے گا, سم کارڈ نہ ہو تو موبائل کام نہ کرے گا. بمبئی سے ناک تک کی چڈی پہن کر آؤ, تم زمین پر بیٹھو, تمہارا تعلق اس زمین پر بٹھا کر اللہ کے عرش سے میں کراؤں گا, اور اللہ کرے کہے گا فاذکرونی اذکرکم, اے میرے بندے زمین پر میرا نام لیتا ہے تو میرا عرش کام جاتا ہے. نہ برسات کی ضرورت, نہ گھنٹہ ہلانے کی ضرورت, یا تو جورو کے نام تاج محل بنا کر دکھاؤ, یا تو لال قلعے کے مالک بن کر دکھاؤ, یا تو ہارون کے خزانے کے مالک بن کر دکھاؤ. جیب میں ہاتھ ڈالتے ہو چن چنا کر روپیہ, کہیں 2 روپے کا سکہ نہ ہو جائے, مسجد کی چادر میں ڈالتے ہو, آج تک جورو کا مہر ادا کیے بغیر خرچ کے حرام کے بچے پیدا کر رہے ہو, کیوں چھوڑ رہے ہو نماز کو, کیوں بھاگ رہے ہو مسجدوں سے؟ وان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا, مسجدوں کی عظمتوں کو بحال کرنا, دلوں میں لانا, یہ ایمان کی دلیل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسجدوں سے تعلق رکھتا ہے, محبتیں رکھتا ہے, تم گواہ دو, گواہی دو اس کے حق میں کہ وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی گواہی دیتا ہے. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر, اللہ نے فرمایا مسجد میں لگے رہنا وہ آدمی لگتا ہے جو اللہ پر آخرت پر ایمان لے کر آتا ہے. ہر کسی کا پیسہ مسجد کے لیے قبول نہیں ہوتا, ہر کسی کا وقت مسجد کے لیے قبول نہیں ہوتا. مسجد شاعر اسلام میں سے ہے. آج دسمبر کی کتنی تاریخ ہے؟ 4. کیا معلوم ہے کہ ہندوستان کے اندر 6 تاریخ کو مسجد کے تعلق سے کیا المیہ ہوا؟ جیسے جیسے تاریخ پرانی ہوئی لوگ اس کو بھلاتے چلے گئے, کچھ بھی پتا نہیں. ہاں یہ پتا کہ بیوی کی شادی کی اینیورسری ہے, ہاں یہ پتا بیوی کا پیٹ پھٹ کر شرمگاہ سے گندا ہو کس مہینے کے اندر آ کر ڈیلیوری ہوئی تھی, ٹانکے کب لگے تھے, بیٹا کی کب آئی تھی, لنگڑا کتا کب بنا تھا, دکان سے ذلیل کر کر کب نکالا گیا تھا, مالک مکان اوپر کے سیکنڈ فلور سے سامان زمین پر کب پھینکا تھا. مسلمان اپنے آبا اجداد کی تاریخ کو فراموش کرو گے, ان تاریخوں کو یاد رکھو گے کہ کب ٹانگ ٹوٹی تھی, کب ہارٹ کا آپریشن ہوا تھا, کب گردے فیل ہوئے تھے. اس کی ضرورت سے ہی مسلمانوں اپنے آبا اجداد اسلاف اور اپنے بزرگان دین کی یادگاروں کی تاریخ کو یاد کرو. پہلے دسمبر آتا تھا, پورے ہندوستان کے اندر ہندوستان کا مسلم نوجوان اپنے سر پر کالی پٹی 6 دسمبر کو پہنتا تھا, جلوس نکالتا تھا, بابری مسجد کی یاد کو تازہ کیا جاتا تھا. ہم بھڑکانے والا
ہم جو ہے آگ کے اندر تیل ڈالنے والا پیٹرول ڈالنے والی بات نہیں کر رہے ہیں لیکن ایسے بھی غافل نہیں ہونا کہ آپ بابری مسجد کو بلا کر بیٹھ جائیں اپنے آبا اجداد کی تاریخ کو فراموش کر کر بیٹھ جائیں دسمبر آ بھی گیا دسمبر چلا بھی گیا 6 دسمبر بھی آیا کچھ لوگوں نے کسی مسجد کے کونے میں ایسے جیسے کسی غریب کا جنازہ نکلا ہو بابری مسجد کا تذکرہ کر لیا مسلمانوں پوری تاریخ کے ساتھ پوری قوت کے ساتھ اور پوری اجتماعی شان کے ساتھ بابری مسجد کو اس وقت تک یاد رکھا جائے گا جب تک کہ بابری مسجد نجاست سے پاک نہیں ہوگی گندگی سے پاک نہیں ہوگی شرک سے پاک نہیں ہوگی کفر اور ناپاک قدموں سے پاک نہیں ہوگی جب تک ان منبر و محراب سے اللہ اکبر کی صدائیں نہیں نکلیں گی جب تک اذان نہیں گونجے گی یہ ایمان کا تقاضا ہے یہ ہمارے اسلام کا تقاضا ہے ہمارے عقیدہ توحید کا ہمارے مسجدوں سے تعلق کا یہ تقاضا ہے کہ ہم مرتے دم تک بابری مسجد کی رہائی ہونے تک بابری مسجد کی آزادی تک بابری مسجد کی تعمیر تک مسلمان خاموش نہیں بیٹھ سکتا عدالتوں کے اندر جائیں ہائی کورٹ میں سپریم کورٹ میں پراپرٹی کا کیس کتنے سالوں سے 70 سالوں سے کون لڑ رہا تھا پردادا لڑ رہے تھے پردادا سے دادا کو آیا اور دادا سے باپ کو آیا اور باپ سے اب بیٹا کیس لڑ رہا ہے 4 زمین 3 زمین جس پر جانور پیشاب کرتے ہیں بہانہ کرتے ہیں اور یہ وہ زمین اللہ کے یہاں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں تم ویلیو بڑھا لو یہ بی ڈی اے کی زمین ہے یہ کارپوریشن کی زمین ہے یہ کمرشل زمین ہے یہاں اسکوائر فٹ نہیں انچ کے حساب سے قبر میں جاؤ گے پتہ لگے گا قبر کی قدر و قیمت کیا ہے قبر میں جاؤ گے پتہ لگے گا کہ صاف ایمرجنسی لائٹ کی قدر و قیمت کیا ہے قبر میں جاؤ گے پتہ لگے گا کیڑا مار دواؤں کی قدر و قیمت کیا ہے آج مولوی نبی کا نائب تمہارے قبر کا چراغ تمہیں دے رہا ہے قبر کے سام بچھو مارنے کی دوا تمہیں دے رہا ہے قبر کے اندر جنت کی کھڑکی کھولنے کا تمہیں پاٹ پڑھا رہا ہے 1:30 بجے کے بعد کتے سور کا گوشت کھا کر آتے ہو مری ہوئی ماں کا پیٹ چکل کر پیشاب اور پاخانے کے راستے سے نکلنے والا مواد زبان سے چاٹ کر آتے ہو اس قبر کی زمین پر جب پیٹ لگے گی منکر نکیر آئے گا من ربو کا پوچھے گا وما دینو کا پوچھے گا ومن رجل بویسا بیوکیکم پوچھے گا تب پتا چلے گا یہ کمرشل زمین تھی اسکوائر فٹ اتنا چلتا تھا یہ بی ڈی اے کی زمین تھی 1 ایکڑ گاؤں میں اتنا تھا شہر میں اتنا تھا 4 گز قبر کی زمین کا پتا نہیں پچھلے ہفتے میں نے بتایا شہرپور کے اندر پروگرام تھا خدا کی قسم کلیجا کام گیا دل دہل گیا وہاں مظاہروں دو ہیں مظاہروں جدید مظاہروں قدیم جسے دارلوم دو ہیں دارلوم اصل دارلوم وقف مظاہروں جدید جس کے اندر حضرت مولانا شیخ یونس صاحب پالن پوری دامت برکاتہم الہیہ حضرت مولانا زکریا صاحب نور اللہ مرقدہ کے داماد مولانا عقیل صاحب جو وہاں بہت بڑے محدث ہیں فضائل اعمال کے اندر جو فضائل درود ہیں حضرت مولانا زکریا صاحب نور اللہ مرقدہ لکھایا کرتے تھے زبانی بولا کرتے تھے حضرت مولانا عقیل صاحب جو حضرت کے داماد ہیں مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ کے وہ لکھا کرتے تھے گرمی شدت کی تھی حضرت مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ اپنے شاگرد کو اپنے ہونے والے داماد کو پنکھا جھیلا کرتے تھے ان کو یہ خدمت اور یہ حضرت کے استفادہ کا موقع ملا ہے ایسی بڑی بڑی شخصیتیں ہیں مظاہر جدید کے اندر وہاں ایک استاد ہیں اور اشرہ قاری ہیں کلام پاک کو 10 لہجوں میں پڑھنے والے قاری ہیں ہم سے بہت محبت کرتے ہیں intaqullah.com کے اندر ان کی بھی تقریریں آتی ہیں میں نے ان کی تقریر سنی انہوں نے میری تقریر سنی غائبانہ تعلق تھا غائبانہ رشتہ تھا چہرے دیکھے ہوئے نہیں تھے حضرت قاری صاحب تک بات ہماری پہنچی رات کے کھانے میں ہم بیٹھے ہوئے تھے حضرت قاری صاحب کا اخلاص اور ان کی نرمی ان کا تواضع
کہ مجھ جیسے فقیر اور غریب کے پاس وہ تشریف لے آئے ملاقات کے لیے. دوران طعام بھئی باتیں کی جا سکتی ہیں کھانے کے درمیان, لیکن یہ کہ آخرت کی باتیں کریں, دین کی باتیں کریں. وہ نماز تو نہیں ہے کہ آپ نے لقمہ اٹھانے سے لے کر ہاتھ دھونے تک کسی سے بات نہیں کی اور منہ طرف جو ہے بیچ کے اور منہ طرف دسترخوان کے کہ کوئی ڈسٹرب نہ کرے, پورا کا پورا کھانا بھائی اپنے پیٹ کے اندر داخل کر لو, ایسی کوئی بات نہیں. آدمی ضرورت بات کر سکتا ہے, دین کی بات کر سکتا ہے. ہم بات کر رہے تھے تو باتوں باتوں میں کہا حضرت مجھے دبئی میں نوکری ملی تھی اور یہاں مظاہر میں ان کی تنخواہ ہوگی 7,000-8,000 روپے اور دبئی میں جو ملی ہوگی تو کم سے کم گورنمنٹ امام کو 5-7 لاکھ روپے سے کم نہیں ہے. تو کہا کہ خوب پیسہ کمایا ہوگا, خوب پراپرٹی بنائی ہوگی, مکان جائیداد بنائے ہوں گے. تو حضرت قاری صاحب کہنے لگے 12 دن تک میں نے امامت کی, 13ویں دن میں نے چھوڑ دیا. میں نے کہا ایسی کیا بات ہوئی بھائی؟ تو کہنے لگے کہ 12ویں دن رات کو خواب میں اپنی والدہ مرحومہ کو دیکھا. اب جب انہوں نے کہا کہ والدہ مرحومہ وہ گئی ہوئی ہیں قبر, اس لیے کہ بابو اس باتی عذاب القبر میں بولتا ہوں سنتے ہیں آپ, نبی نے بیان کیا آپ دیکھ رہے ہیں تصور کی آنکھوں میں, لیکن جو گیا وہ آ کر نہیں بتا رہا ہے کہ سکرات کی سختی کیا ہوتی ہے, قبر میں پسلیوں کا ملنا کیا ہوتا ہے, سوال و جواب کیا ہوتا ہے. ایسا کس سے زیادہ یقین ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر؟ لیکن انسان کا مزاج ہے, اس قسم کے واقعات سے اس کے ایمان کی حرارت بڑھتی ہے, ایمانی کیفیت میں اضافہ ہوتا ہے. کہنے لگے والدہ محترمہ آئی اور مجھے ڈانٹا اور کہا قاری صاحب میں نے تمہیں پیسہ کمانے کے لیے نہیں پڑھایا تھا, میں نے تمہیں یہ اکابرین کے جو نشانی ہے مظاہر اس میں خدمت کرنے کے لیے میں نے تمہیں پڑھایا تھا. کہتے ہیں اتنا سننا تھا کہ میرے جسم پر کپکپی تاری ہو گئی اور ہول بھڑکا ہونے لگا. اور میں عورت جب کوئی آدمی پردیش میں ہو, آپ پردیشی حالت ہوئی نہیں ہوئی مجھے معلوم نہیں, آپ حج میں جائیں, آپ کمانے کے لیے دبئی جائیں, قطر جائیں, دوحا جائیں, بنگلور کا ایک آدمی ایک نیا آئے تو فوراً طبیعت کے اندر ایک نشاط پیدا ہوتا ہے. بنگلور سے آئے, بنگلور کا موسم کیسا ہے؟ حالات تو صحیح ہیں. شیواجی نگر, ارے شیواجی نگر کے اندر پناہ محلے میں ہی تو میری ماں رہتی ہے, میرے بچے رہتے ہیں. بتاؤ بتاؤ تم نے اس کو دیکھا؟ اور اگر وہ دیکھ لیا کہ ہاں تمہارا بچہ پتنگ اڑا رہا تھا, لٹو کھیل رہا تھا, تو اس کی دل کی کھلیاں جو ہے کھل جاتی ہیں. یہ آدمی کو اپنے علاقے سے انسیت محبت ہوتی ہے. قبر سے محبت رکھو, آخرت سے محبت رکھو, دنیا کی گندی محبت دلوں سے نکالو. جس موت سے تم بھاگ رہے ہو وہ موت کا سامنا کر کر رہو گے, تمہارے بھاگنے سے ملک الموت اتنا بزدل نہیں ہے کہ تمہیں بھاگنے کا موقع دے اور موت کے دن تمہیں چھٹی دے دے. ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر لو کنتم تعلمون, اللہ نے کہا پیغام اجل آئے گا, اللہ تبارک تعالیٰ مہلت نہیں دیں گے. بہرحال قاری صاحب نے کہا, میں نے پوچھا کیسے پایا والدہ کو؟ کہنے لگے کہ صاحب ایک باغ ہے اس کے اندر وہ سیر کر رہی. ظاہر سی بات ہے جو ماں اس دنیا سے مر کر جانے کے بعد اولاد کی آخرت کی فکریں کر کر ان کے خواب میں آ کر ان کو دنیا چھڑا کر بزرگان دین کی طرف متوجہ کرے, وہ ماں کتنی پرہیزگار ہوگی, وہ ماں کتنی اللہ والی ہوگی. اور جس ماں کو بیٹا اچھی حالت کے اندر دیکھے اس ماں کا مقام و مرتبہ کیا ہوگا. میں بے چین ہو رہا تھا, تڑپ رہا تھا, میں نے ایک قدم آگے بڑھایا, میں نے قاری صاحب کو پوچھا قاری صاحب قبر میں کیا ہوا؟ آپ نے بتایا قبر میں سوال و جواب بھی ہوا, سوال کا جواب کیسے دیا؟ قاری صاحب آپ دیدہ ہو گئے, آنکھوں کے اندر آنسو ڈب ڈبانے لگے. یہ سوال میں نے بھی ماں سے کیا تھا, منکر نکیر آئے تھے, من ربو کا 7 سال کے بچے سے پوچھو وہ ربی اللہ جواب دے دے گا, وہ ماں دینوں کا 7 سال کا بچہ دینی الاسلام جواب دے دے گا. ومن رجل بوئی صفیقم, کون آدمی تمہارے درمیان پیغمبر بنا کر بھیجا گیا, ایک بچہ بھی جواب دے دے گا, عالم بھی جواب دے دے گا, جاہل بھی جواب دے دے گا. لیکن دنیا میں ہم نے دیکھا ہے شعب حفظ میں تھے سبق یاد ہوتا تھا, استاد کے پاس جا کر سبق بھول جاتے تھے.
لکچرار کے پاس اسٹوڈنٹ جا کر اپنا سبق فراموش کر دیتا ہے, جج کے سامنے اور ملزم اپنے جو ہے الزامات کو بھلا دیتا ہے. قبر کی تنہائی, کیڑوں کا گھر, مکوڑوں کا گھر, سانپ کا گھر, بچھوؤں کا گھر, تاریکی کا گھر, ماں کے جدائی کا صدمہ, بیوی کے جدائی کا صدمہ, اولاد کی جدائی کا صدمہ. پراپٹی کو بڑی محنتوں سے پالا تھا, پراپٹی سے جنازہ نکل گیا, بنگلے سے جنازہ نکل گیا, یہ لو مٹی کے ڈیلے مارا. اپنا مدھا خلقنا تم وفی ہاتھ ہوئی تو کو نہ باپ چھوڑ رہا ہے, نہ دوست چھوڑ رہا ہے. دنیا میں کپڑے پر مٹی لگ جاتی تھی, اپنے زبان سے ڈانٹا کرتے تھے, ہائے کیا ہو گیا, بڑے بڑے ڈلے آج کفن پر مارے جا رہے ہیں, یہ کہہ کر مدھا خلقنا تم وفی ہاتھ ہوئی تو کو اچانک ایک آواز آتی ہے, ارے بھائی جلدی نکلو, جلدی نکلو, بادل آ گیا ہے, بارش آنے والی ہے. دوسرا کہتا ہے جلدی نکلو, جلدی نکلو, دھوپ تیز ہو رہی ہے, کھڑا نہیں جا رہا ہے. مٹی کی چیز مٹی کے حوالے کر کر جب اپنے پرائے ہو جائیں گے اور مردہ جانے والوں کے چپل کی کھڑکھڑاہٹ کی آواز کو سنے گا, تنہائی محسوس کرے گا, تاریکی کو محسوس کرے گا, سانپ بچھوؤں کا گھر, دیموکوں کا گھر, حشرات الارض کا گھر, کیڑوں کا گھر, جس خبر سے انسان بھاگتا ہے وہ خبر کے اندر جاتے ہیں تو وہ خبر کہتی ہے, ارے نادان تو مجھے فراموش کر گیا تھا, روزانہ 70 مرتبہ میں تجھے یاد کیا کرتی تھی. ایسے قبر کے اندر جب منکر نکیر وہ ہمارے جیسے انسان نہیں اور مخلوق, پہلی مرتبہ انسان کسی اور مخلوق کو دیکھتا ہے, ہیبت اور ڈر تاری ہو جاتا ہے, خوف تاری ہو جاتا ہے. منکر نکیر آئیں گے تاریکی کے گھر میں, حشرات الارض کے گھر میں, کیڑوں کے گھر میں, تنہائی کے گھر میں, اندھیرے گھر میں, بجلی نہیں, یہاں بچھونا نہیں, ڈبل تکیے کے بغیر نیند نہیں آتی تھی, اور روئی کے گدے کے بغیر نیند نہیں آتی تھی, اور اے سی کے بغیر نیند نہیں آتی تھی, پنکھے کے بغیر نیند نہیں آتی تھی. میرے آقا دو عالم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کو اٹھے اور اٹھنے کے بعد فرمایا, کس نے میرے بسترے کو آرام دہ بنا دیا, تہجد کے اٹھنے میں اس بسترے نے مجھے غافل کر دیا. کہا ایسا گدا نہیں لگایا تھا جس میں اسپرنگ لگی ہوئی ہو, جس کے اندر اسپنج لگا ہوا ہو, روئی لگی ہوئی ہو, امپورٹڈ لاکھوں روپے کی نالی لگی ہوئی ہو. ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, آقا چادر وہی تھی, آقا یہ تھیلا وہی تھا, ٹاٹ وہی تھا, میں نے سوچا کہ ٹھنڈ زیادہ ہے, اسے ذرا دوہرا کے بجائے تہرا کر دوں, دو مرتبہ موڑنے کے بجائے تین مرتبہ موڑ دوں, تو میں نے اس کو تین مرتبہ موڑ دیا. آقا نے فرمایا, پیغمبر کو ناز و نعمت کی زندگی زیبا نہیں دیتی, تمہارے اس تین مرتبہ ٹاٹ کو دوہرانے کی وجہ سے اور اس کو اوپر اوپر کرنے کی وجہ سے تہجد کے اٹھنے سے میں غافل ہو چکا تھا. آج کرنٹ چلا گیا, مچھر ستا رہا ہے, وہاں کون سا کرنٹ لاؤ گے, وہاں کون سی مچھر بگانے کی بتی سلگاؤ گے, کسے کال کرو گے. اب منکر پوچھ رہا ہے, نکیر پوچھ رہا ہے, من ربو کا بتا دی ہے, اے دولت کے پجاری, اے جورو کے پجاری, اولاد کے پجاری, بتا دی ہے کہ تیرا رب کون ہے. اچھے اچھوں کا پتا پانی ہو جائے گا جب اندھیرے گڑے میں وہ جائے گا, منکر نکیر کو جائے گا. بھائی میرا یہاں کہنا آسان ہے, آپ کا سننا آسان ہے, خبر میں جائیں گے اور خبر کی تنہائی ہوگی اور منکر نکیر کا سامنا ہوگا, تب پتا چلے گا کہ سوال کیا تھا اور جواب کیا ہونا چاہیے. قاری صاحب سے ہم نے پوچھا, باندھے ہاتھ سے سوال کیا, اب وہ کہنے لگے میرے کان میں داغ ہو گئے. قاری صاحب کیا جواب دیں گے, ہاں منکر نکیر نے میری ماں سے سوال کیا تھا, من وہ ماں جو اپنے بچے کو دیندار عالم بنائی تھی, وہ ماں آپ اسے قرآن بنائی تھی, اشرہ قاری بنائی تھی, وہ ماں جو اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد, پردہ کرنے کے بعد, بچوں کی آخرت کی فکریں لے کر, بچوں کے خواب میں آ کر, بچوں کو
دوبارہ اکابرین کے مدرسے میں بھیج رہی تھی. کہا میں نے بھی پوچھا کہ سوال ہوئے جواب ہوئے. کہنے لگے سوالات تو ہوئے تھے, من ربو کا وما دینو کا ومن رجل بیتا فیکم. وہ پرے میں سمجھتا ہوں وہ عورت صحیح چست کبھی کپڑا نہیں پہنی ہوگی, وہ عورت کبھی بیوٹی پارلر جا کر بال کو نہیں کٹوائی ہوگی, وہ عورت کبھی غیر کو. تو ایسے بھی اتر پردیش کی عورتیں باحیا ہوتی ہیں, اتر پردیش کی عورتیں علماء کے گھرانے کی عورتیں سیدھی سادی ہوا کرتی ہیں, اور ایسی عورت جو موت کے بعد بیٹے کے خواب میں آ کر دین کا پاٹ پڑھائے تقوی کا سبق پڑھائے. کہتی ہیں سوال تو آیا تھا بھی میرے سامنے, لیکن خبر کی حیبت اور منکر نکیر کے جلالت کو دیکھ کر جواب بچنا پڑا, جواب پہلے نہ سکی, جواب زبان سے نہیں نکلا. تو پھر منکر نکیر نے کہا اللہ کی بندی جلدی کیوں ہو, تم دیکھو کار ہو پرہیزگار ہو, بیٹوں کو دیندار بنایا, بیٹوں کو عالم بنایا, بیٹوں کو خاری بنایا, اور کبھی تمہاری نماز پرست دور کی بات تہجد بھی نہیں چھوٹی, تم ڈرتی کیوں ہو؟ ہم تین دن تین رات کی مہلت تمہیں دیتے ہیں کہ تین دن تین راتوں میں اس سوال کا جواب دے دینا. چنانچہ وہ فرماتے ہیں کہ تین دن تین رات تک جب قبر سے انسیت ہوئی, جب آدمی کسی وحشتناک جگہ میں جاتا ہے اور وہ چیز پرانی ہو جاتی ہے تو ڈر نکلنے لگتا ہے. فرماتے ہیں کہ بعض مرتبہ حدیث میں بھی آتا ہے بندہ نیکوکار ہوتا ہے تو منکر نکیر ان کو مہلت دیتے ہیں. کتنا کٹھن مسئلہ, کتنا مشکل مسئلہ ہے, اور کتنی ہم آزادی کی زندگی مرتوجی زندگی گزار رہے ہیں. نہ نماز کی فکر ہے, نہ بابری مسجد کی فکر ہے, نہ ہمیں تلاوت کی فکر ہے. کبھی ہم نے کسی عالم کے سامنے جا کر یہ نہیں دیکھا کہ صاحب ہماری نماز صحیح بھی ہے غلط بھی ہے, کبھی ہم نے نہیں دیکھا. بابری مسجد آج امت مسلمہ کے دلوں کی دھڑکن ہے, بابری مسجد مسلمانوں کے وقار کی نشانی ہے, بابری مسجد مسلمانوں کی عظمت کا مینارہ ہے. پھر یہ انگریز جب ہندوستان کے اندر آیا ہندو مسلم کو لڑانے کے لیے, اس نے شوشہ چھوڑ دیا کہ بابری مسجد رام جنم بھومی ہے. اصل میں بابر کبھی ایودھیا گیا ہی نہیں, بابر کبھی فیض آباد گیا ہی نہیں. خواجہ باقی میر بابر کے ایک وزیر تھے, فوج کو لے کر جب ایودھیا آئے اور فیض آباد آئے تو مسلم فوج جہاں جاتی وہاں نماز پڑھنے کے لیے مسجدوں کو وہ بنایا کرتی تھی. تو جب میر باقی باللہ اپنے فوج کو لے کر ایودھیا, بابر کا گزر بھی نہیں ہوا, بابر قدم بھی نہیں رکھا, اس لیے کہ بابر کی اجازت سے وہ مسجد بنی گئی, تو اس مسجد کو بابری مسجد کہا گیا. چنانچہ خواجہ باقی میر باللہ نے اس کو تعمیر کیا اور کوئی جھگڑا نہیں تھا. 1805 کے اندر وہ مسجد تعمیر ہوئی اور 1900 تک کوئی کسی قسم کا کوئی جھگڑا نہیں تھا. انگریز یہ چاہتا تھا ہندو مسلم کے اندر فرقہ واریت کی جنگ ہو اور یہ لڑے یہ مرے اور ان کی توجہ ہماری طرف سے ہٹ جائے, تو ہندوستان کے اندر جو مختلف قسم کے شوشے اور مختلف قسم کے فساد کے بیچ انگریز نے بوئے اس کے اندر رام جنم بھومی اور بابری مسجد کے مسئلے کو رکھا. غور کرنے کی بات یہ ہے بابر کوئی کٹر مذہبی مسلمان نہیں تھا, جیسے عالمگیر رحمت اللہ علیہ تھے, ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ تھے. بابر ایک سیکولر ذہنیت کا ایک عام مسلمان تھا, بادشاہ تھا, اسے ہندوؤں کی بھی تائید لینا تھا. جیسے مسلم نیتا جو غیر مذہبی ہوتا ہے الیکشن کے موقع پر مندر کو بھی چلا جاتا ہے, ہندوؤں سے بھی آشیرواد لے لیتا ہے, بابر مسلمان ہونے کے باوجود اسے یہاں کی پبلک اور یہاں کی رعایا کی حمایت چاہیے تھا, تو وہ کیوں مندر توڑتا؟ کتنی بڑا اتنا بڑا ہندوستان جس میں سری لنکا بنگلہ دیش پاکستان اتنی بڑی زمین کو چھوڑ کر اسے زمین کا کون سا کال اور کہاں پڑا تھا کہ صاف رام مندر کو توڑ کر بابری مسجد تعمیر کرے. بلکہ بابر اتنا سیکولر ذہنیت کا آدمی تھا, ہندو علاقوں میں جہاں میجارٹی ہندو کی رہتی وہاں مسلمانوں کو حکم دیا تھا کہ تم یہاں پر گوشت گائے کا نہیں کاٹ سکتے. ہندوؤں کو خوش کرنے کے لیے جس بابر نے
گائے کے گوشت کو کاٹنے سے منع کیا تھا اور اپنے سرکاری محکمے میں اور ڈپارٹمنٹ میں بڑے بڑے عہدوں کے اندر غیر مسلموں کو رکھا تھا. ایسا سیکولر ذہنیت رکھنے والا بابر کیا مندر کو توڑ کر مسجد بنائے گا؟ خداوند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم, پہلی بات تو یہ ہے کہ رام ایودھیا گئے اس کا کوئی ثبوت نہیں. رام اگر ایودھیا فیض آباد گئے ثبوت بھی ملے, یہاں بابری مسجد کی جگہ پیدا ہوئے اس کا کوئی ثبوت نہیں. خود غیر مسلم اسکالروں نے, تاریخ لکھنے والوں نے, ہسٹری لکھنے والوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ رام ایک افسانوی شخصیت ہے, حقیقت میں کوئی اس کا وجود نہیں. جیسے بچے کو ایک فرضی نام سے ڈرایا جاتا ہے کہ بھائی فلاں آ گیا ہے اور بلا آ گیا ہے, کتا آ گیا ہے, شیطان آ گیا ہے. نہ شیطان کا تصور ماں باپ کے دل میں, نہ اولاد کے دل میں. اب ڈرا ڈرا کر کھانا کھلایا جا رہا ہے, ڈرا ڈرا کر ہوم ورک کرایا جا رہا ہے. بعض مورخوں کا کہنا کہ رام افسانوی شخصیت حقیقت کا نام نہیں. بعض پنڈتوں کا کہنا کہ رام کی پیدائش رامپور کے اندر ہوئی, فیض آباد کے اندر نہیں ہوئی. بعض کا کہنا یہ ہے کہ اگر رام مندر کے لیے مرکزی حکومت کروڑوں روپے سانکشن کرتی ہے تو خود فیض آباد ایودھیا کے اندر کتنے مندر ہیں جو اٹھ کھڑے ہوں گے اور یہ دعویٰ کریں گے ہاں جی رام ہمارے یہاں پیدا ہوئے, ہاں جی رام ہمارے یہاں پیدا ہوئے. تو خود یہ فیصلہ نہیں کر سکتے. اصل بات یہ ہے کہ اکبر بادشاہ جو تھا اس نے جو دین الہی بنایا ہر مذہب کے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کیا کرتا تھا اور کچھ نہ کچھ شوشے چھوڑا کرتا تھا. تو چنانچہ اکبر بادشاہ انگریز کے اثرات جب ہندوستان کے اندر ایسٹ انڈیا کمپنی وغیرہ سے پہلے آ چکے تھے منافقت کے, تو اکبر بادشاہ ہندوؤں کو خوش کرنے کے لیے بابری مسجد کی سامنے والی سائٹ کے اندر رام چبوترا اس نے بنا دیا, کہا کہ تم اپنی جگہ خوش رہو, مسلمان اپنی جگہ خوش رہیں گے. اب اس کے بعد انہوں نے الہ آباد ہائی کورٹ کے اندر یہ مقدمہ یہ پٹیشن ڈالا کہ بھائی رام جی کی مورتی بارش میں بھگتی ہے اور دھوپ کے اندر سوکھتی ہے, ہمیں سائے باندھ ڈالنے کی اجازت دی جائے. کرتے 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 ایک پختہ مندر کی شکل دے دی. اور پھر اس کے بعد 11-12 دسمبر کی درمیانی رات میں انہوں نے بابری مسجد کے دروازوں کو کھولا. امام مولانا اصغر صاحب عشاء کی نماز پڑھا کر گئے ہیں, رات میں دروازہ کھول کر منبر و محراب کے اندر رام للا کی مورتیاں رکھ کر لوگوں کے اندر یہ افواہ پھیلا دی کہ ہماری بات مانا نہیں کرتے تھے, رام پر جو ہے اب ظاہر ہو چکے ہیں, رام کی کرامت اور معجزہ علیہ باللہ ظاہر ہو چکا ہے. اس کے بعد اس کا نام لے کر رام جنم بھومی کا روٹیاں سیکنے والے روٹیاں سیک رہے ہیں. میں ایک مرتبہ فیض آباد کے قرب و جوار میں پروگرام میں گیا, فیض آباد گیا, ایودھیا بھی گیا, بابری مسجد کی اینٹ سے ہی مسمار ہو چکی ہے. وہاں ٹینٹ لگا ہوا ہے, جہاں ممبر اور محراب ہے وہاں مورتیاں رکھی ہوئی ہیں. اس زمانے کے اندر 9/11 سے پہلے کا واقعہ کہ دیوانہ وار اندر چلا گیا, فوجیوں نے کہا وہ ملا جی کہاں جا رہے ہیں کہاں جا رہے ہیں. میں نے کہا بھائی ایسے ہی درشن کے لیے جائے, درشن ورشن کچھ نہیں, نکلو. اور جب تک سب کچھ ہو چکا تھا ہم دیکھ چکے تھے. بہرحال نرسمہ راؤ کے پریڈ کے اندر کلم کلا ان کار سیوکوں کو اجازت دی گئی کہ اس کی اینٹ سے اینٹ بجائی جائے اور رام للا کی مورتی کو نصب کیا جائے. اللہ نے لے ہاتھ دے ہاتھ عذاب اس کے اندر بتایا. جب وہ مرا انتم سنسکار کرتے وقت جب جلایا گیا تو آدمی اکڑ کر اٹھتا ہے, پھر اس کو سلا دیا جاتا ہے. لیکن نرسمہ راؤ کے بارے میں آیا کہ آگ کے شولوں کے بعد خدا کا وہ قہر بابری مسجد کا پیچھا اتنا سخت تھا کہ وہ چلنے لگا تو جوتیوں سے مار کر, لاٹھیوں سے مار کر, اس کے اوپر تھوک کر پیشاب کر کر, پھر اسے چتا پر لٹا کر, اسے جو ہے رسیوں سے باندھ کر اسے آگ کے حوالے کیا گیا. مسجد ایک مرتبہ اللہ کے نام سے بنا دی جائے قیامت تک اس کا ویپار نہیں ہو سکتا, اسے شفٹ نہیں کیا جا سکتا,
उसे किसी और चीज के अंदर बदला नहीं जा सकता, ना हॉस्पिटल बनाई जा सकती है, ना लाइब्रेरी बनाई जा सकती है, ना कोई और मावतखाना बनाया जा सकता है। शरीयत का मौकफ यह है मस्जिद के नाम से एक मरतबा नमाज पढ़ाई जाए, सात जमीन नीचे और सात आसमान ऊपर तक वो अल्लाह का घर हो चुका। अल्लाह का घर कोई ठट्टा नहीं, अल्लाह का घर कोई मजाक नहीं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इतने साल 1992 के अंदर इसको शहीद किया गया 6 दिसंबर को, और कुछ दिनों तक मुसलमान उस ताल्लुक से बेदारी वही चलाते रहे। अब मसला यह है कि मुसलमान फजर की नमाज नहीं पढ़ता, अब मुसलमान अपने महल्ले की मस्जिद को आबाद नहीं करता, जिसको अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया शब भर में बना दी मस्जिद ईमान की हरारत वालों ने, पल वन अपना पुराना पापी है बरसों से नमाजी ना बन सका, मस्जिदें बन रही है साहब, म्यूजियम बन रहे हैं। मेरे आका ने 1400 साल पहले फरमाया मसाजिदुहुम आमिरा वहिया खराब, पुर शिकवा और रंग रोगन वाली इमारतें बनेंगी। लेकिन होगा कि इमाम साहब तकरीर करते करते एक लफ्ज नहीं बोल पाएंगे, हिदायत से वो मस्जिदें खाली होंगी, मोहम्मद रफी के गाने होंगे वहां पर, लता मंगेशकर के नगमे मिलेंगे, हिदायत के सरकश में मस्जिदों से नहीं उबलेंगे। ये 1400 साल पहले मेरे आका ने फरमाया। आज बाबरी मस्जिद मुशरिकों के कब्जे में है, आज बाबरी मस्जिद कुफुर के चंगलों के अंदर शिकार है, आज बाबरी मस्जिद नजासत से आलूद है। शिर्क और कुफर और बुतपरस्ती के बरकत बनाए जाने के करीब उसको रख दिया गया है, उसको विस्तार कर दिया गया है। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है आज बाबरी मस्जिद अल्लाह के अदालत के कटहरे में बतौरे मुल्जिम खड़े होकर अल्लाह से शिकायत कर रही है, अल्लाह तेरे मानने वाले बंदे कभी मुझे आबाद करने वाले बैतुल खला को संगे मरमर से सजा रहे हैं और अपने घरों का डेकोरेशन कर रहे हैं, जिन घरों से जनाजा निकलना उन घरों को मुजयन कर रहे हैं, अल्लाह मेरे फिक्र उनको नहीं है। मैं खून के आंसू रो रही हूँ, रामलल्ला की मूर्ति मेरे मिंबर और मेरे मेहराब के ऊपर रख दी गई है। बाबरी मस्जिद माफ करना, तेरे मानने वाले अपने चेहरों से सुन्नत को निकाल चुके हैं। बाबरी मस्जिद माफ करना, जो हालत जनाबत के अंदर गंदी और गंदा पसीना छोड़ने वाली हैज़ और निफास का गंदा खून फेंकने वाली औरत के बगल में सोकर अस्सला तो खैरो मिन नौम का जवाब ना दे, हयाल सला का जवाब ना दे, हयाल सला का जवाब ना दे। बाबरी मस्जिद क्या तू उम्मीद करती है जो अपने महल्ले के अंदर हयाल सला का जवाब ना दे वो तुझे आबाद करने आएगा? बाबरी मस्जिद माफ करना, ऐसे हिजड़े जो कानों के अंदर बाली डालकर हिजड़ों की जिंदगी गुजार रहे हैं वो तुझे आबाद करने आएंगे? ऐसे हिजड़े आधी पैंट पहनकर नंगी जिंदगी गुजार रहे हैं? ऐसे हिजड़े दयूस जो अपनी औरतों को बाजारी औरतों के कपड़े पहनाकर जिना की दावत दे रहे हैं? ऐसे हिजड़े जो शुक्राने में वलीमे में निकाह की दावत के अंदर घर की ठंडक में और बेटी के गोशा होने के अंदर लाखों रुपए लुटा रहे हैं? बाबरी मस्जिद इस नस्ल से तवक्का ना करना। हाँ बाबरी मस्जिद तेरे खून के आंसू को मैं देख रहा हूँ, तेरे रोने को देख रहा हूँ, तेरे तड़पने को देख रहा हूँ, तेरे अल्लाह की अदालत के अंदर मुल्जिम के कटहरे में खड़े होकर तेरी फरियाद को सुन रहा हूँ कि तू अल्लाह को कह रही है कि तेरे बंदों ने मुझे फरामोश कर दिया, तेरे बंदों ने मुझसे मुंह फेर लिया, तेरे बंदों मेरे बंदे ने पीठ फेर कर यहाँ से चले गए। बाबरी मस्जिद अब कुछ नहीं हो सकता, तू अल्लाह की बंदी है, तू अल्लाह का घर है, तू काबे की बेटी है। बाबरी मस्जिद तू ही दुआ कर दे कि इस नस्ल में कोई मोहम्मद बिन हासिम पैदा हो जाए। बाबरी मस्जिद अब तू ही दुआ कर दे इस नस्ल में कोई सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पैदा हो जाए। बाबरी मस्जिद अब तू ही दुआ कर दे कोई महबूब सद्दवी पैदा हो जाए। बाबरी मस्जिद अब तू ही दुआ कर दे कोई कासिम नानुतवी पैदा हो जाए, कोई हुसैन अहमद मदनी पैदा हो जाए, कोई शेख उल हिंद पैदा हो जाए। हाँ बाबरी मस्जिद जिस दिन हमारी औरतों में औला खनसा की फसलतें पैदा होगी, इनकी गोद से माज और माविस पैदा होगा, बाबरी मस्जिद तब तक तुझे इंतजार करना पड़ेगा, रामलल्ला की मूर्ति के बोझ को बर्दाश्त करना पड़ेगा, शिर्क की गंदगी को बर्दाश्त करना पड़ेगा। बाबरी मस्जिद हमें माफ कर दे, हम
دنیا کے کتے ہو چکے ہیں, بابری مسجد ہمیں معاف کر دے, ہم دولت کے پجاری ہو چکے ہیں, بابری مسجد ہمیں معاف کر دے, ہم جوروں کے غلام ہو چکے ہیں, بابری مسجد ہمیں معاف کر دے, ہم اولاد کے دیوانے ہو چکے ہیں, تیرے بیداروں کی آوازیں ہمارے کان تک نہیں پہنچ رہی ہے اس لیے کہ چولی لگے کے گانے ہمارے کانوں سے ٹکرا رہے ہیں, بابری مسجد تیرا منظر ہمارے آنکھوں کے سامنے اس لیے نہیں دکھائی دے رہا ہے, ہمارے آنکھوں میں دولت کے نقشے ہیں, مال کے نقشے ہیں, بلڈنگوں کے نقشے ہیں, بابری مسجد ہمیں معاف کر دے, بابری مسجد ہمیں معاف کر دے, اگر تو بد دعا دے دے گی نہ زمین کے رہیں گے, نہ خبر کے رہیں گے, نہ دنیا کے رہیں گے, نہ آخرت کے رہیں گے, انتظار کر بابری مسجد ایک محمود غزنوی کے پیدا ہونے تک, ایک سلطان صلاح الدین ایوبی کے پیدا ہونے تک, ایک محمد بن قاسم کے پیدا ہونے تک, تو دعا کر اللہ جلد از جلد کسی شیخ الہند کو پیدا کر دے, کسی محمود غزنوی کو پیدا کر دے. 6 دسمبر آیا, 6 دسمبر گیا, اے کوئی ڈر, اے کوئی مسلمانوں کو یہاں مسلمانوں ایسی بھی بے غیرتی بے حیائی کی زندگی گزارنے سے پیدا کیا. جیسا جمعہ میں نے عرض کیا تھا, ہمارے علماء کرام, ہمارے بزرگان دین نے حالات کا کیسے کیسے سامنا کیا تھا. وقت جو ہے تنگ ہوتا جا رہا ہے اپنی بات کو میں, اور اس جمعہ کے بقیہ عنوانات کو انشاءاللہ اگلی جمعہ سمیٹنے کی کوشش کروں گا. کیا کروں, بات نکلتی ہے تو نکل پڑتی ہے, بات قبر کی آتی ہے, بات عذاب کی آتی ہے, جی نہیں چاہتا کہ اسے سکیڑا جائے. بہرحال بات تو قرآن و حدیث ہی کی ہوتی ہے. میں نے گزشتہ جمعہ عرض کیا تھا ہمارے اکابرین, ہمارے بزرگان دین نے کن کن حالتوں کا, کن کن مصائب کا سامنا کیا تھا. آج مسلمان ان حالتوں سے ڈر رہا ہے, ان حالتوں سے خوف زدہ ہے, بابری مسجد کا نام لینے سے ڈر رہا ہے, ماتمی جلسہ کرنے سے ڈر رہا ہے, اور اس کا تذکرہ کرنے سے ڈر رہا ہے. اکبر ایک جابر اور ایک سیکولر مذہب بنانے والا ایک ملحد بادشاہ گزرا ہے, آپ جانتے ہیں. وہ اپنی چلانے کی بہت کوشش کیا کرتا تھا. ایک مرتبہ چاند نظر نہیں آیا, اکبر نے کہا کہ چاند نظر آ گیا. مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے شریح شواہد, شواہدوں کی بنیاد پر, شریح شہادتوں کی بنیاد پر کہا, اکبر تو جھوٹا ہے, چاند نظر نہیں آیا, تو کہتا چاند نظر آیا. تو اس کے بعد اکبر میں اور مجدد الفسانی میں ٹھن گئی, آپس کے اندر اختلاف ہو گیا, آپس کے اندر جھگڑا ہو گیا. اب مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ سے بھی اکبر ڈرا کرتا تھا. بڑی طاقت کا نام, بڑی قوت کا نام ولایت کی طاقت ہوتی ہے, بزرگی کی قوت ہوتی ہے. میں نے کس سے پنگا لے لیا, اس کے بعد دوبارہ اعلان کر دیا, ہاں ٹھیک ہے بھائی, کل 30واں روزہ رکھ لینا, چاند نظر نہیں آیا, کہنے کو کہہ دیا. اب مجدد الفسانی کو سزا کیسی دی جائے, جیل میں ڈالا جائے, لوگ احتجاج کرتے ہوئے بازاروں میں آ جائیں گے, قتل کر دیا جائے, سولی پر لٹکا دیا جائے, تاریخ کے اندر میرا نام سیاہ لفظوں سے لکھا جائے گا, سزا بھی ہو تڑپے بھی اور اس کا احتجاج بھی نہ ہو. مجدد الفسانی کی جو زندگی تھی کلام پاک کی تلاوت اور کلام پاک کی تعلیم سے ان کی زندگی وابستہ تھی, ان کی روح کی غذا تھی کلام پاک کی تعلیم, کلام پاک کی تلاوت. کہا کہ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کو کسی طریقے سے مدرسہ پڑھانے سے روک دیا جائے. چنانچہ بیان کر دیا گیا کہ مجدد الفسانی آج کے بعد مدرسہ نہیں پڑھائیں گے. مجدد الفسانی تعلیم کے بغیر, تدریس کے بغیر, مدرسے کے بغیر ایک لمحہ جی نہیں سکتے تھے. مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے کہا, کچھ دنوں تک کنویں کے اندر بعض کنویں سوکھ جاتے تھے, طلبا کو کہتے آپ کنویں میں اتر جاؤ, رات کی تاریکی میں کلام پاک کا درس دیتے. بادشاہ کو پتا چلا تو بادشاہ نے اسٹوڈنٹ اور طلبا کو وارننگ دی, اگر تم کنویں میں جاؤ گے اور مجھے پتا چلے گا اوپر سے انگارے ڈال کر کنویں کو ڈھک دوں گا, مٹی ڈال کر زندہ قبر بنا دوں گا. طلبا سے ڈر گئے, وہ کنویں کا مدرسہ بند ہو گیا. چنانچہ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کے دل میں اللہ نے ایک بات ڈالی. قبرستان میں اس زمانے میں کوئی پہرا نہیں ہوتا تھا, باؤنڈری کی دیوار تو اب لگنا شروع ہوئی ہے, قبرستان میں راتوں میں جانے سے بھی لوگ قطراتے تھے. چنانچہ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے
अंडरग्राउंड एक बहुत बड़ी खबर कब्रिस्तान के अंदर बनाई, फौजी पहरेदार गुजरते तो यही समझते किसी लावारिस लाश को दफन किया जा रहा है। एक ऐसी इतनी बड़ी खबर के 500 तलबा चराग लेकर उस खबर के अंदर कलामे पाक लेकर आ सके, 700 तलबा की इतनी बड़ी खबर बनाई गई। मुजद्दिद अल-फिसानी को कलामे पाक से इतनी मोहब्बत थी, इतना लगाव था कि वो मरते मर जाते वो सूली के फंदे को सीने से लगा लेते, लेकिन इसके बगैर वो जी नहीं सकते थे। इसका पता अकबर बादशाह को भी था। चुनाचे मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह कब्रिस्तान के अंदर अंडरग्राउंड 700-800 तलबा की खबर बनाई। तलबा को कहते घरों से चराग लेकर आ जाना, दिए लेकर आ जाना। चुनाचे 7 साल तक उस कब्रिस्तान के अंडरग्राउंड कब्र में मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह कलाम पाक का दर्स दिया करते थे, कलाम पाक का सबक पढ़ाया करते थे। इस दरमियान 500 तलबा हाफिज कुरान हुए। बाबरी मस्जिद के तस्करे से लोगों के कलीजे मुंह को आ जाते हैं, वक्त के बादशाह से टक्कर लेकर पल भर के लिए कलामे पाक की तालीम से वो कदम पीछे नहीं उठाए। हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह सुन्नतों के इतने आशिक थे, पाबंद थे। मैंने गुज़िश्ता जुमा अर्ज किया कि एक मेहमान आया, अपने खलीफा को कहा कि खजूर लेकर आओ। खजूर लेकर आए तो एक चांटा रसीद किया तो लड्डू की तरह वो खलीफा घूम गया। कहने लगा हजरत गुस्ताखी क्या हुई? कहा कि तुमने सुन्नत के खिलाफ इस खजूर को लेकर आए। मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी में एक दूसरा वाकया पेश आया। आपके स्टूडेंट और आपके तलबा में एक तालिबे इल्म था, वो 28 पारे मुकम्मल कर चुका था, 2 पारे उसके बाकी थे। अब ऐसी बीमारी आई, उस जमाने के डॉक्टरों ने हकीमों ने हाथ उठा दिया और कहा कि साहब ये बच्चा चंगा नहीं हो सकता, सेहतमंद नहीं हो सकता। मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह से इसका सौदा किया अपने बेटे के बदले। मुजद्दिद अल-फिसानी अपने बेटे के बदले इसको क्या हाफिज कुरान बनाते हैं, और वो खजूर जो लेकर आया उसमें सुन्नत के खिलाफ क्या बात थी। इंशाल्लाह अगली जुमा नए उनवान के साथ हाजिर खिदमत होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला मुफ्सिदों के फसाद से उम्मत को बचाए, अल्लाह बाबरी मस्जिद को दोबारा आबाद फरमाए, अल्लाह ताला वहां अजान और नमाज की सदा दोबारा लगवाए। आमीन। वाहरदान अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।